चैलेंज से कहता हूं, मेरी आवाज यहां जाके उम्रा भी शायद पहुंचे, लेकिन अगर पिंडी भी पहुंच रही है, मैं पिंडी वालों को भी कहना चाहता हूं, जाके उम्रा को उनको भी कहना चाहता हूं, अपनी खातिर जमा रखो। पाकिस्तान में किसी मां के बेटे में इतना दम नहीं है कि इमरान खान को जेल में रखे। ये किसी के हुक्म से हो रहा है, ये किसी को खुश करने के लिए हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि उस मर्द हुर ने उनके बीच में, सहूनियों के बीच में जाके ये कहा था कि वी विल फाइट। इस तरह की किसी जगह की बजाय मीनार पाकिस्तान में मर्द और इमरान खान के साथ एक बार फिर पूरा लाहौर, पूरा पाकिस्तान, पूरा पंजाब इकट्ठा होगा। इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जिस तरह रजीम चेंज के बाद हमने मीनार पाकिस्तान भर दिया था। मैं तो वो नजारा अपने जहन में जब लाऊं कि जब इमरान खान इंशाल्लाह बाहर आएंगे और पाकिस्तान का, लाहौर का बेटा जब खड़ा होगा मीनार पाकिस्तान में, इंशाल्लाह आने वाले वक्त और पिछले वक्त के सारे रिकॉर्ड टूट जाएंगे। ये मुराद है, जो पुराने साथी यहां पे बैठे हैं उनको याद होगी, बहुत तेज बारिश हुई लेकिन खान साहब बिल्कुल नहीं हिले थे, खड़े थे और हम सब भी खड़े थे। और इतनी हमने नारेबाजी उस रात की, हमारे पुराने साथी यहाँ आदिल नवाज आए हुए हैं, हमारे मर्दान से हमारे साथी, उसको याद होगा, इतनी हमने नारेबाजी की, हमारे गले बैठ गए। अल्लाह के करम से 2013 में अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी। इमरान खान की वो बात मुझे आज भी याद है, लाहौरियों, लाहौर से जितने साथी यहां पे बैठे हैं हाथ उठाएं, जरा लाहौरी हाथ उठाएं। इमरान खान की बड़ी अहम बात मैं आपको बताने लगा हूं। ये जो हमारे मैंडेट पे डाका पड़ा है, ये पहली बार नहीं है। यहां पे अली अमीन खान बैठे हैं, उनको इसका पता होगा, पुराने साथी यहां पे बैठे हैं, उनको इसका पता होगा कि 2013 में भी हमारे मैंडेट पे डाका पड़ा और खान साहब ने ये बात मेरे सामने की। उन्होंने कहा कि मैंने लाहौर को अपनी जिंदगी में 2 बार बहुत अफसरदा, बहुत खामोश पाया। एक जब 1987 का वर्ल्ड कप हुआ और वो जब ऑस्ट्रेलिया पे हम हारे, मुझे वो कहते हैं पहली बार पता लगा कि पाकिस्तानी क्रिकेट से और मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि जब हम हारे तो अगले दिन पूरे लाहौर में शोक था, खामोश था, खाली था। और 2013 11 मई को जब इलेक्शन हुआ, वो कहते हैं हमारा मैंडेट चोरी हुआ। अगले दिन, इलेक्शन वाले दिन एक मेले का समा था, लेकिन 12 मई 2013 की मैं बात कर रहा हूं, 12 मई को शोक था, खामोशी थी। अगर मियां नवाज शरीफ यहां से जाती उम्र नजदीक है, अगर इन लोगों ने जीता था तो 12 मई को तो यहां पे लाहौर में एक मेला होना चाहिए था, एक समा होना चाहिए था। 13 में भी हमारा मैंडेट चुराया गया, 18 में भी हमारे साथ यही हुआ। बड़ी बात होती है कि उस रात सिस्टम बैठा दिया गया, वो सिस्टम हमारे खिलाफ बैठा था। ताकतवर नहीं चाहते थे कि इमरान खान 2/3 से आए। वो शख्स यहां उस तारीखी काबीना के मेंबरान में से सीएम अली अमीन बैठे हैं और मुझे उस काबीना का कोई शख्स इस वक्त नजर नहीं आ रहा। हमाद अजहर को मेरी बात अगर पहुंचे उसको याद आ जाएगी काबीना में। और मैं आपकी तवज्जो चाहता हूं, मैं जो चीज आपके सामने रख रहा हूं वो तारीखी बातें रख रहा हूं, वो चीज जो इमरान खान से खुद देख के, खुद सुन के, खुद सीख के आपके सामने रख रहा हूं। 2018 सितंबर का महीना, काबीना की मीटिंग खत्म होती है। इमरान खान कहते हैं, इमरान खान अपने जो उनके नीचे हमला होता है उसको कहते हैं कि क्या एजेंडा क्लियर हो गया? वो कहते हैं हाँ। वो कहते हैं आप सरकारी लोग सारे चले जाओ, मैंने अपने लोगों से कोई बात करनी है। अली अमीन खान आपको याद आया, इमरान खान ने 2018 में अपनी हुकूमत शुरू होने के, जब मैं वजीर बना, मैं 17 सितंबर को वजीर बना था, मेरी दूसरी काबीना की मीटिंग थी, जब इमरान खान ने कहा कि मैं सियासत करने नहीं आया। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने कहा मैं सियासत करने नहीं आया, मैं इस मुल्क को ठीक करने आया हूं, मैं अपनी हुकूमत कुर्बान कर दूंगा, लेकिन तुम लोगों में किसी करप्ट को नहीं छोड़ूंगा। जब बाहर निकले पीएम हाउस से,
میں نے حماد کو کہا یار بڑی عجیب بات خان نے کی ہے. حماد نے کہا مجھے لگتا ہے کبھی اس پرائم منسٹر ہاؤس میں ایسی بات کسی وزیر اعظم نے نہیں کی ہوگی. یہ وہ سٹینڈ تھا, یہ وہ نظریہ تھا جس کی بنیاد پہ ہماری حکومت ختم ہوئی. میں آپ کو چیلنج سے کہتا ہوں, میری آواز یہاں جا کے عمرہ بھی شاید پہنچے, لیکن اگر پنڈی بھی پہنچ رہی ہے, میں پنڈی والوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں, جا کے عمرہ کو ان کو بھی کہنا چاہتا ہوں, اپنی خاطر جمع رکھو. پاکستان میں کسی ماں کے بیٹے میں اتنا دم نہیں ہے کہ عمران خان کو جیل میں رکھے. یہ کسی کے حکم سے ہو رہا ہے, یہ کسی کو خوش کرنے کے لیے ہو رہا ہے. کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ اس مرد حر نے ان کے بیچ میں, صہیونیوں کے بیچ میں جا کے یہ کہا تھا کہ we will fight. یہ اس کی سزا ہے, مدنی ریاست کی بات کی سزا ہے, ختم نبوت پہ سٹینڈ لینے کی سزا ہے, اسرائیل کو نہ تسلیم کرنے کی سزا ہے, بھارت کو تگڑا جواب دینے کی سزا ہے. آج ہم لاہور کیوں اکٹھے ہوئے ہیں؟ میں نے کہا نا کہ اس طرح وہ یادیں تازہ نہیں ہوئی, وہ یادیں تب تازہ ہوں گی جب اس طرح کی کسی جگہ کی بجائے مینار پاکستان میں مرد اور عمران خان کے ساتھ ایک بار پھر پورا لاہور, پورا پاکستان, پورا پنجاب اکٹھا ہوگا. انشاءاللہ وہ وقت آئے گا جس طرح رژیم چینج کے بعد ہم نے مینار پاکستان بھر دیا تھا. میں تو وہ نظارہ اپنے ذہن میں جب لاؤں کہ جب عمران خان انشاءاللہ باہر آئیں گے اور پاکستان کا, لاہور کا بیٹا جب کھڑا ہوگا مینار پاکستان میں, انشاءاللہ آنے والے وقت اور پچھلے وقت کے سارے ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے انشاءاللہ. آخر میں آج ہم لاہور کیوں آئے؟ علی امین خان بچر صاحب, چیئرمین گور صاحب, ہمارے چیف وپ جناب عامر ڈوگر صاحب, یہاں مرزا فریدی صاحب کے میں شکر گزار ہوں, آپ نے اپرچونٹی دی ہمیں یہاں اکٹھا کیا. یہاں آنے کا مقصد یہ ہے لاہور پاکستان کا سیاسی, میں لفظ یوز کر رہا ہوں سیاسی, کہیں مجھ پہ فتویٰ نہ لگا دو, پاکستان کا سیاسی کعبہ لاہور ہے. جب لاہور میں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, جب لاہور سے ہوائیں چلتی ہیں, جب لاہور سے تحریک چلتی ہے, اس سے پھر پورے پاکستان میں تحریک چلتی ہے. پری پارٹیشن جب تحریک کا سٹارٹ یہاں سے ہوا, پاکستان بن گیا, اور جب 30 اکتوبر 2011 کو یہاں سے تحریک کی ابتدا ہوئی تو دنیا نے دیکھا کہ کس طرح تحریک انصاف میں پہلے پختونخوا, اس کے بعد پنجاب, ساتھ مرکز, کشمیر اور گلگت بلتستان, ہر جگہ ہماری حکومت قائم ہوئی. انشاءاللہ دوبارہ قائم ہوگی. آج آنے کا مقصد یہ ہے کہ پشاور اور لاہور ایک ہے, پنجاب اور پختونخوا ایک ہے. ہمیں پختون پنجابی کے نام پہ نہ لڑایا جائے. یہ جو شہادتیں ہوئی, باجوڑ میں مولانا خان زید صاحب کو شہید کیا گیا, اس کے اگلے دن 9 پاکستانی بلوچستان میں مارے گئے. یہ مت کہیں کہ پنجابی مارا گیا, پختون مارا گیا, یہ کہیں پاکستانی مارا گیا. دہشت گرد یہ نہیں دیکھ رہا پختون ہے پنجابی, وہ مار رہے, وہ کاٹ رہے اور ہم تقسیم ہو رہے. عمران خان وہ لیڈر ہے جو تقسیم پہ نہیں, یونٹی پہ چلتا ہے. ان لوگوں کی سیاست تقسیم پہ چلتی ہے. کسی کی سیاست پختون کے نام پہ, کسی کی سیاست جاگ پنجابی جاگ کے نام پہ, کسی کی سیاست سندھ کے نام پہ, کوئی بلوچ کے نام پہ کھا رہا ہے. عمران خان صرف پاکستان اور تحریک انصاف صرف پاکستان کے نام پہ سیاست کرتی ہے. ہم یہاں توڑنے نہیں, ہم یہاں لاہور جوڑنے آئے ہیں, جوڑنے آئے ہیں. اور انشاءاللہ کوئی یہ نہ کہے, کوئی یہ نہ کہے کہ ہم پنجاب یا لاہور کو جگانے آئے ہیں. لاہور جاگ رہا ہے, پنجاب جاگ رہا ہے, لیکن جو ظلم ہے وہ اللہ شاید رنجیت سنگھ نے بھی وہ ظلم نہیں کیا تھا جو نقوی صاحبات میں اور جو مریم بی بی آپ نے اور جو میاں صاحبات کے دور میں پنجاب میں ہو رہا ہے. لوگوں کے گھر توڑے جا رہے ہیں, خواتین کو اٹھایا جا رہا ہے, بزنس تباہ کیے جا رہے ہیں, لوگوں کو غائب کیا جا رہا ہے. ایسے میں کون سی سیاسی تحریک چل سکتی ہے؟ تو اگر ان حالات میں پنجاب میں تحریک انصاف زندہ ہے, اگر ان حالات میں لاہور میں تحریک انصاف زندہ ہے اور انشاءاللہ تابندہ ہے, تو بچہ صاحب آپ
اور تمام پنجاب کی سیاست کو اور سیاستدانوں اور کارکنان کو میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں۔ انشاءاللہ عمران خان صاحب خدا کے ایک دن آئے گا، دوبارہ ہمارے بیچ ہوں گے۔ اس بار ہم نے ہر گلی، ہر شہر، ہر گاؤں نکلنا ہے۔ اس بار صرف ایک جگہ نہیں جانا، صرف اسلام آباد نہیں جانا، اس بار لاہوری لاہور میں نکلیں گے، فیصل آبادی فیصل آباد میں نکلیں گے، سیالکوٹ والے سیالکوٹ میں نکلیں گے، ڈسکہ والے ڈسکہ میں نکلیں گے، کشمیر والے کشمیر میں نکلیں گے، پختونخوا والے پختونخوا میں نکلیں گے، سندھ والے سندھ میں نکلیں گے، اور جب پورا پاکستان نکلے گا تو انشاءاللہ عمران خان نکلے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، پاکستان، پاکستان، عمران خان، عمران خان، تیرا یار میرا یار، تیرا یار میرا یار۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔